IPASO میں لاگ ان ہونے کی پہلے ہم اپنے سسٹم میں آئی پی چینج کریں گے نا، تو اگر اس میں کوئی آئی پی ہو تو ہم اس کو آٹو پہ لگا لیں گے. تو یہ آٹو پہ آلریڈی لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، اوکے کر کے اس کے بعد ہم کروم یا کوئی بھی اس کی آئی پی جو ہے 172.254.253 اس کے ساتھ ایڈمن 128 اس کا پاسورڈ ہے. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہم لاگ ان ہو جائیں گے. ابھی ہم اس کو کنفیگریشن کریں گے، تو کنفیگریشن